بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ اہم اور بہت اچھی اپڈیٹ ہے، خاص کر کے ان لوگوں کے لیے جو لوگ پاکستان سے سعودی عرب کا ڈائریکٹ سفر کرنا چاہتے ہیں اور ویکسین کی بھی دونوں ڈوزز لگوا کر بیٹھے ہیں، تو ان کے لیے کافی بڑی خوشخبری آ چکی ہے۔ شاہی فرمان آ چکا ہے سعودی حکومت کی جانب سے، کافی بڑی اپڈیٹ آ چکی ہے فلائٹس کے ریلیٹڈ۔ تو اس کی مکمل ڈیٹیل آپ ملے گی اسی ویڈیو میں، تو ویڈیو پوری دیکھیے گا۔ اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں دیکھیے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری لیٹسٹ اپڈیٹس سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہے۔ اور اگر ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر لازمی کر دیا کریں، تاکہ جو لوگ بھی فلائٹس کے حوالے سے پریشان بیٹھے ہوتے ہیں ان تک یہ ویڈیو لازمی پہنچ جائے۔ تو آپ لوگوں کو بتاتے چلوں کہ شاہی فرمان آ چکا ہے، آپ لوگ اپنی تیاری مکمل رکھیں، ٹکٹ بک کروا کر رکھیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اس مہینے کے اندر اندر ہی آپ لوگوں کے لیے ان شاء اللہ فلائٹس کو مکمل طور پر بحال کر دیا جائے گا۔